बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, ईद के दिन सुबह मिठाई बनाने में माँ फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा बहुत ही मशगूल थी। आटा गूंदने और दूसरी तैयारियों में लगी हुई थी क्योंकि सुबह ही सारे काम पूरे करने थे। दूसरी तरफ 8-10 साल के मासूम भाई हसन और हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा अपने खेल छोड़कर माँ के पास आ गए। उनके मासूम लहजे में एक सवाल था, अम्मी आपको याद नहीं, आज ईद है, ज़रा बाहर आकर देखें तो सही। मोहल्ले के लड़के लड़कियां नए नए कपड़े पहनकर कितना खुश हो रहे हैं और हमने तो अभी तक कपड़े भी नहीं पहने। क्या इसका मतलब ये है कि हम आज ईद नहीं मनाएंगे? थोड़ी देर बाद फिर कहने लगे, अम्मी जल्दी से हमें हमारे नए कपड़े पहना दो, हम भी उनके साथ खेलते खेलते ईदगाह जाना चाहते हैं। जब अब्बू आएंगे तो उन्हें हमारे साथ भेज देना, हम उनके साथ वापस लौट आएंगे। माँ ने बच्चों के सर पर मोहब्बत भरा हाथ फेरा, उनके माथे को चूमा और फरमाया, अभी ईदगाह जाने में काफ़ी वक्त है, बेटा तुम लोग बाहर जाकर थोड़ा घूम फिर आओ, फिर मैं तुम्हें नए कपड़े पहना दूंगी। हो सकता है तब तक तुम्हारे अब्बू भी आ जाएं और शायद तुम्हारे लिए नए कपड़े भी ले आएं। तब मैं तुम्हें ज़रूर नए कपड़े पहना दूंगी और तुम अपने अब्बू के साथ ईदगाह चले जाना। अब जाओ बेटा, बाहर जाकर थोड़ा खेलो, इस बीच मैं अपने काम निपटा लूँ। दोनों भाई बोले, जी अम्मी। इस बीच छोटा भाई अचानक सवाल करने लगा, अम्मी क्या अब्बू हमारे लिए नए कपड़े लेने गए हैं? माँ ने दोनों बच्चों को अपने गले से लगा लिया, उनके माथे पर प्यार से चूमा और अपने दिल के आंसू पोंछते हुए हंसकर कहा, हाँ बेटा तुम्हारे लिए नए कपड़े ज़रूर आएंगे, तुम्हें ज़रूर पहनाऊंगी। अब तुम लोग बाहर जाकर खेलो, सब ठीक हो जाएगा। माँ ने अपने रब पर यकीन रखते हुए अपने बच्चों को दिलासा दिया। दोनों भाई खुशी खुशी बाहर चले गए। माँ ने अपने आंचल से आंसू पोंछे और मजबूरी में अपने काम में दोबारा मशगूल हो गए। कुछ देर बाद दोनों भाई फिर रोते हुए घर लौट आए। उन्होंने कहा, अम्मी लोग हमें अपने नए कपड़े दिखाकर चिढ़ा रहे हैं, ये कह रहे हैं देखो तुम्हारे पास हमारे जैसे नए कपड़े नहीं हैं, अगर होते तो उन्हें ज़रूर पहनते। वो कह रहे हैं हमारे अब्बू कैसे हैं जो ईद के दिन भी हमारे लिए नए कपड़े नहीं लाएंगे। ये हमें ईदगाह चलने को कह रहे हैं और बोल रहे हैं जल्दी से नए कपड़े पहन कर आओ। अगर आना है, वो खजूर के पेड़ के नीचे खड़े हैं और हमारा इंतज़ार कर रहे हैं जब तक हम नए कपड़े पहनकर उनके साथ ना चलें। अम्मी अब्बू अभी तक क्यों नहीं आए? अम्मी हमें जल्दी से नए कपड़े पहना दो ताकि हम उनके साथ ईदगाह जा सकें। मासूम बच्चों की इस गुजारिश को सुनकर अम्मी अपने जज्बात पर काबू नहीं रख सकी। आंसू रोकना उनके लिए बहुत मुश्किल हो गया, लेकिन बच्चे अम्मी को मजबूती से गले लगाकर खामोशी से उनकी तरफ देख रहे थे। कुछ ही पल में खुद को संभालते हुए अम्मी ने आंसू पोंछे और चेहरे पर जबरन हल्की सी मुस्कान लाते हुए बोली, अभी बाहर जाने का वक्त नहीं हुआ है, बेटा इतनी जल्दी क्यों कर रहे हो? नमाज के लिए अभी काफ़ी वक्त है, इस दौरान बाहर जाकर थोड़ा घूम फिर लो और देखो तुम्हारे अब्बू कहाँ हैं, उन्हें ढूंढ कर ले आओ। तब तक मैं अपना बाकी काम निपटा लेती हूँ, थोड़ा सा ही काम बचा है। अगर तुम्हारे अब्बू नए कपड़े लाते हैं तो मैं तुम्हें बहुत खूबसूरती से तैयार कर दूँगी, फिर तुम मिठाई खाकर अपने अब्बू के साथ ईदगाह जाओगे। ठीक है, दोनों भाइयों ने मासूमियत से कहा, जी अम्मी। अम्मी ने अपने दिल को मजबूत करते हुए बच्चों को तसल्ली दी।
लेकिन जैसे ही उन्होंने बच्चों के मासूम चेहरों की तरफ देखा, उनकी आंखों में आंसुओं का सैलाब उमड़ पड़ा। बच्चों को अपनी हालत का अंदाज़ा ना हो, इस डर से अम्मी कभी एक कमरे में जाती तो कभी दूसरे में। इधर दोनों मासूम भाई परेशान होकर अम्मी अम्मी कहते हुए उनके पास आए और बोले, अम्मी हम समोसे और खजूर लेकर अब्बू को ढूंढने जा रहे हैं। अम्मी ने रोंदे गले से कहा, हाँ जाओ। उनकी आवाज़ में छुपा दर्द बच्चे समझ नहीं सके। बड़े भाई ने अफसोस जताते हुए कहा, अब्बू कहाँ होंगे? छोटे भाई ने मासूमियत से पूछा, अब्बू कहाँ गए? बड़े भाई ने जवाब दिया, पता नहीं, चलो इधर उधर ढूंढते हैं। छोटे भाई के कंधे पर हाथ रखते हुए दोनों भाई अब्बू की तलाश में निकल पड़े। इधर अम्मी अपने दिल का दर्द कम करने का कोई रास्ता नहीं निकाल पा रही थी। उनकी बेचैनी और बढ़ गई। वो सोचने लगी, मैं अपने मासूम बच्चों को कैसे बताऊं कि आज उन्हें नए कपड़े पहनाने के पैसे हमारे पास नहीं हैं। उन्हें कैसे तसल्ली दूं? आज तो ईद का दिन है। मैं जो भी कहूँगी, क्या मेरे बच्चे मेरी बात मान लेंगे? या अल्लाह, क्या तेरे अलावा मेरा कोई और सहारा नहीं? ईद के लिए जो मिठाई बनाई है वो भी कई दिनों तक थोड़ा थोड़ा गेहूँ बचाकर तैयार की है। इसी से हलवा और रोटी बनाई है, लेकिन नए कपड़े कहाँ से लाऊं? या अल्लाह, ये बोझ क्यों डाल दिया इस माँ के सर पर? तू तो सबकी हालत जानता है। मैं इन मासूम बच्चों को कैसे समझाऊं? या अल्लाह, तू रहम करने वाला है। झूठ बोलना गुनाह है। ये जानते हुए भी मैं अपने बच्चों को झूठे दिलासे और झूठी उम्मीद देकर बहला रही हूँ। लेकिन अब मैं क्या करूँ? तू ही बता दे। या अल्लाह, तू मुझे रास्ता दिखा। तू मेरे गरीब घर की हालत जानता है। तू ही मेरी मदद कर। ये कहते कहते माँ रोने लगी और ज़ोर ज़ोर से चक्की चलाने लगी। चक्की की आवाज़ के साथ उनके दिल का दर्द भी बाहर निकलने लगा। आंसू पहुँचे। भले ही मिठाई बनाने का काम तेज़ी से चल रहा था, लेकिन जैसे ही ये काम पूरा होने को आया, एक और मुश्किल सामने खड़ी हो गई। तभी अम्मी अम्मी कहते हुए दो मासूम बच्चे माँ के पास आकर खड़े हो गए। माँ ने जल्दी से अपने आंसू छुपाए और प्यार भरी आवाज़ में पूछा, बोलो बेटा, क्या बात है? माँ ने हमेशा अपनी ख्वाहिशात और आराम को दबा कर रखा था। गरीबी को अपना नसीब मानकर थोड़े में ही खुश रहने की आदत डाल ली, लेकिन आज मासूम बच्चों की एक छोटी सी ख्वाहिश ने उनके सब्र के दायरे को तोड़ दिया। उन्होंने खुद को संभालते हुए बच्चों को गोद में उठा लिया, मुस्कुराने की कोशिश की, उनके माथे को चूमा और कहा, बोलो बेटा, क्या कहना है? बड़ा बेटा मासूमियत से अपनी आंखें झिपकाने लगा। छोटे भाई ने भी उसकी नकल कर ली। माँ ने प्यार से कहा, देखो बेटा, तुम्हारे अब्बू आएंगे। यहाँ तुम्हारे लिए मिठाई बना रही हूँ, सब्र करो, बस थोड़ी देर। उन्होंने बच्चों को सीने से लगा लिया, प्यार से समझाया और कहा, थोड़ा इंतज़ार करो बेटा, मिठाइयाँ भी तैयार हो जाएंगी। छोटे भाई ने आंखें मलते हुए अचानक पूछ लिया, लेकिन हमारे नए कपड़े अम्मी? ये सुनते ही माँ चौंक गई। जल्दी से बोली, अरे बेटा, ऐसा करते हैं, तुम लोग जाकर पहले नहा लो। अभी तक नहाए भी तो नहीं। दोनों भाई एक साथ बोले, नहीं अम्मी, अभी तक नहीं नहाए। माँ के लिए मासूम बच्चों से छल करना बहुत दर्दनाक था। उनका दिल अंदर ही अंदर रो रहा था, लेकिन उन्होंने हंसते हुए कहा, बेटा, बिना नहाए कोई ईदगाह जाता है क्या? जाओ जल्दी से नहा लो, सब ठीक हो जाएगा। दोनों भाइयों ने खुशी से कहा, ठीक है अम्मी, हम अभी जाकर नहा लेते हैं। आप सब कुछ तैयार रखना, हम जल्दी से आ जाते हैं। फिर दोनों भाई खुश होकर नाचते हुए बाहर निकल गए। माँ ने दुआ की, जाओ बेटा, अल्लाह हाफिज़। बच्चे तो चले गए, लेकिन माँ के दिल में फ़िक्र और गहरी हो गई। माँ सोचने लगी, जब वो वापस आएंगे
اور کہیں گے کہ ہمیں نئے کپڑے پہناؤ، ہم عیدگاہ جائیں گے، تب میں کیا کروں گی؟ اب ماں کا دل اور نہیں سنبھل سکا، ان کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ وہ سجدے میں گر پڑی اور اللہ سے رو رو کر دعا کرنے لگی، یا اللہ تو ہی میرا سہارا ہے، اس بے بس ماں کی مدد کر، مجھے اس مشکل سے باہر نکال، تیرے علاوہ میرا کوئی نہیں ہے، مجھے راحت دے، اس مشکل سے چھٹکارا دے۔ اس کے بعد ماں دل ہی دل میں دعا کرنے لگی، یا اللہ تو ماں کے دل کو سمجھتا ہے، 3 بار معصوم بچوں کے دل بہلا پھسلا کر میں نے کسی طرح سنبھال لیا، لیکن اب کیا کروں، کیا کہوں، تو ہی مجھے سہارا دے، تو سب کر سکتا ہے۔ پھر انہوں نے زور سے چیخ کر کہا، یا اللہ تو سب کر سکتا ہے، تو سب کر سکتا ہے۔ ادھر نہانے کے بعد دونوں بھائی خوشی خوشی ہاتھ میں ہاتھ ڈالے گھر کی اور چل پڑے۔ کچھ ہی دیر میں ہنستے کھیلتے دونوں بھائی گھر پہنچے اور زور سے آواز لگانے لگے، امی امی ہم آ گئے، لیکن ماں کی طرف سے کوئی جواب نہیں آیا۔ چھوٹا بھائی معصومیت سے بڑے بھائی کی طرف دیکھنے لگا اور دھیرے سے پوچھا، بھیا امی بول کیوں نہیں رہی؟ کیا ماں سو رہی ہیں؟ بڑے بھائی نے چھوٹے بھائی کو باہوں میں بھر لیا اور اسے دلاسا دینے لگا، میں دیکھتا ہوں۔ جیسے ہی بڑا بھائی ماں کو جگانے کے لیے ہاتھ بڑھانے ہی والا تھا، اچانک دروازے پر زور سے دستک ہوئی۔ بڑے بھائی نے گھبراتے ہوئے پوچھا، کون ہے باہر؟ باہر سے کوئی جواب نہیں آیا۔ دونوں بھائی سہم کر ایک دوسرے کو دیکھنے لگے تو چھوٹا بھائی ڈر کے مارے بڑے بھائی سے چپک گیا۔ پھر سے دروازے پر زور سے دستک ہوئی۔ ڈر اور گھبراہٹ سے دونوں بھائی زور سے چلا پڑے، امی امی باہر کون ہے؟ لیکن ماں کی طرف سے پھر بھی کوئی جواب نہیں آیا۔ اس بار دروازے پر کھٹکھٹانے کے ساتھ کوئی بھاری چیز گھسیٹنے جیسی آواز بھی سنائی دی۔ دونوں بھائی ڈر گئے۔ انہیں پتہ تھا کہ اگر کوئی رشتہ دار، خاندان کا کوئی بڑا یا پڑوسی گھر پر آتا تو وہ ہمیشہ سلام کرتا، لیکن یہاں سب کچھ الٹا ہو رہا تھا۔ بڑے بھائی نے چھوٹے بھائی کو اور کس کر گلے لگاتے ہوئے کہا، مجھے سمجھ نہیں آ رہا یہ کیا ہو رہا ہے۔ امی بھی کچھ بول نہیں رہی۔ ڈرتے ڈرتے دونوں بھائی دروازے کے پاس گئے۔ جیسے ہی وہ وہاں پہنچے، باہر سے پھر سے زور سے کھٹکھٹانے کی آواز آئی۔ دونوں بھائی گھبرا کر تھوڑے پیچھے ہٹ گئے۔ پھر زور سے چلا کر پوچھا، کون ہے دروازے پر؟ باہر سے آواز آئی، میں درزی ہوں، دروازہ کھولو۔ دونوں بھائی حیران ہو گئے۔ انہوں نے پوچھا، درزی آپ یہاں کیوں؟ درزی آپ یہاں کیوں؟ باہر سے پھر آواز آئی، ہاں میں درزی ہوں، دروازہ کھولو، میں تمہارے لیے نئے کپڑے لے کر آیا ہوں، انہیں لے لو۔ جیسے ہی یہ سنا دونوں بھائیوں نے جلدی سے دروازے کی کنڈی کھولی۔ سامنے ایک آدمی کھڑا تھا، نئے کپڑے کی گٹھڑی کے ساتھ۔ دونوں بھائی ایک پل کے لیے سند رہ گئے۔ درزی نے کپڑے ان کی اور بڑھائے۔ بڑے بھائی نے جھٹ پٹ سارے کپڑے اپنے ہاتھوں میں لے لیے اور چھوٹے بھائی کا ہاتھ پکڑ کر تیزی سے دوڑتے ہوئے ماں کے پاس پہنچا۔ ادھر ماں ابھی سنبھل نہیں پائی تھی، ان کی آنکھوں سے آنسو رکنے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ امی امی دیکھو، بڑے بھائی نے خوشی سے چہکتے ہوئے کہا، درزی ہمارے لیے کتنے خوبصورت نئے کپڑے لے کر آیا ہے، جلدی سے ہمیں نئے کپڑے پہناؤ، ہمیں عیدگاہ جانا ہے۔ بڑے بھائی کی بات سنتے ہی چھوٹا بھائی بھی اچھل پڑا، ہاں امی جلدی کرو، اگر دیر ہو گئی تو ہمیں نماز کا وقت نہیں ملے گا۔ ماں یہ سن کر حیران رہ گئی، کچھ پل تک بچوں کو ٹکٹکی لگائے دیکھتی رہی، پھر انہیں گلے لگا کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ اس کے فوراً بعد انہوں نے بچوں کو چھوڑ دیا اور سیدھا سجدے میں گر گئے۔ یا اللہ تیری مرضی کو کون سمجھ سکتا ہے؟ انہیں فوراً سمجھ میں آ گیا کہ جو شخص درزی بن کر نئے کپڑے لے کر آیا تھا وہ اصل میں درزی نہیں تھا، وہ اللہ کے بھیجے ہوئے فرشتوں میں سے ایک تھا۔ ماں سجدے سے اٹھی اور جلدی سے بچوں سے فرمایا، جاؤ بیٹا جاؤ،
اسے میرا سلام کہہ دینا اور کہنا وہ آج ہمارے گھر سے کھانا کھا کر جائیں۔ لیکن بچوں کو یہ بات یاد ہی نہیں رہی۔ وہ اتنے خوش تھے کہ ان کی خوشی کا ٹھکانہ ہی نہیں تھا۔ ماں نے بچوں کو دیکھا، ان کے سر اور پیٹھ پر پیار سے ہاتھ پھیرا، پھر انہیں گود میں اٹھا کر سینے سے لگا لیا، ان کے ماتھے کو چوما، پھر ہلکے سے ڈانٹتے ہوئے بولی، بیٹا کیا تم ابھی تک نہیں گئے؟ درزی صاحب کو کیا لگے گا کہ وہ یہ سوچیں گے کہ اس گھر کے لوگ کتنے بدتمیز ہیں۔ مہمان باہر دروازے پر کھڑا ہے اور تم یہاں مستی کر رہے ہو، تم تو انہیں بھول ہی گئے۔ یہ تو بڑی غلط بات ہے۔ فوراً جاؤ اور انہیں میرا سلام پہنچا دو اور انہیں کہنا کہ آج وہ ہمارے گھر کے مہمان بنے۔ جاؤ بیٹے، انہیں اندر آرام سے بیٹھنے کے لیے کہو۔ بنا کچھ سوچے بیچارے دونوں بھائی دروازے کی اور دوڑے، لیکن تب تک درزی گھوڑے پر سوار ہو کر گھر سے بہت دور جا چکا تھا۔ دونوں بھائی زور سے چلائے، صاحب ماں نے آپ کو سلام کہا ہے، جلدی واپس آئیے، آج آپ ہمارے گھر دعوت پر آئیے۔ ہم بیٹھک کا دروازہ کھول رہے ہیں۔ لیکن دور سے ہوا کے ساتھ جواب آیا، اپنی اماں اور ابا کو میرا سلام دینا، کسی اور وقت ملنے آؤں گا۔ دونوں بھائی دوڑتے ہوئے اماں کے پاس آئے اور سب کچھ بتا دیا۔ بولے، درزی صاحب نے تمہیں اور ابا کو سلام کہا ہے، وہ گھوڑے پر سوار ہو کر اس کی طرف جا رہے ہیں۔ جلدی آؤ اماں، انہیں دیکھو گی نہیں؟ جلدی کرو، کھڑکی سے دیکھ لو، درزی صاحب کتنے خوبصورت لگتے ہیں۔ اماں، ماں نے بچوں کی بات سن کر کھڑکی کے پاس آ کر باہر دیکھا۔ انہوں نے دیکھا کہ ایک فرشتہ دکھائی دے رہا تھا، وہاں آسمان کی طرف اڑتے جا رہا تھا۔ ان کے جسم کی چمک چاروں اور پھیلی ہوئی تھی، ان کی روشنی سورج کی کرنوں کو بھی پھیکا کر رہی تھی۔ ماں خاموشی سے یہ منظر دیکھ رہی تھی۔ اچانک وہ فرشتہ اپنے گھوڑے سمیت کہیں غائب ہو گئے، اب انہیں اور نہیں دیکھا جا سکتا تھا۔ اتنے میں دونوں بھائی زور سے چلائے، اماں اماں دیکھو، وہ رہے ابا، دور سے آ رہے ہیں۔ ماں بچوں کو اپنے ساتھ کمرے میں لے گئی اور انہیں نئے کپڑے پہنانے لگی۔ ان کی آنکھوں سے خوشی کے آنسو بہہ رہے تھے۔ دونوں بھائیوں نے حیرانی سے پوچھا، اماں آپ کیوں رو رہی ہیں؟ ماں نے پیار سے بچوں کو سینے سے لگا لیا اور کہا، بیٹا میں کیوں رو رہی ہوں یہ تم ابھی نہیں سمجھو گے، تمہاری عمر ابھی اتنی نہیں ہوئی ہے، لیکن آج سے یہ بات ہمیشہ یاد رکھنا، ایک پل کے لیے بھی اللہ تعالیٰ کو بھولنا مت، اللہ کو ہمیشہ یاد رکھنا۔ جو ہمیشہ اللہ کو یاد رکھتا ہے وہ کبھی بھی مصیبت میں نہیں پڑتا۔ اگر تم اس چھوٹی سی بات کو اپنے دل میں بسا لوگے اور زندگی بھر اللہ کو نہیں بھولو گے تو دیکھو گے کہ اللہ ہمیشہ تمہاری مدد کرے گا، وہ تمہیں کبھی مشکلوں میں نہیں ڈالے گا۔ ماں اپنے بچوں کو یہی نصیحت دے رہی تھی اور ساتھ ہی انہیں نئے کپڑے پہنا رہی تھی۔ جب بچوں کو سجانے کا کام پورا ہو گیا تو ماں نے سرمے کا ڈبہ لا کر چھوٹے بیٹے کی آنکھوں میں سرما لگایا۔ بڑے بیٹے کی آنکھوں میں سرما لگاتے ہی دروازے کے باہر سے آواز آئی، السلام علیکم یا فاطمۃ الزہرا۔ اندر سے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے جواب دیا، وعلیکم السلام یا علی۔ چھوٹا بیٹا تیزی سے دوڑ کر باہر گیا اور خوش ہو کر کہنے لگا، ابا آ گئے، ابا آ گئے۔ بڑا بیٹا ابھی باہر جانے ہی والا تھا، لیکن ماں نے انہیں روک لیا کیونکہ ان کی آنکھوں میں سرما لگانا ابھی باقی تھا۔ ماں نے تھوڑا غصے میں کہا، بیٹا بیٹھو، پہلے سرما لگانے دو۔ اتنے میں چھوٹا بھائی اپنے ابا کا ہاتھ پکڑ کر اندر لے آیا۔ تب تک بڑے بھائی کی آنکھوں میں بھی سرما لگ چکا تھا۔ دونوں بیٹوں کو دیکھ کر ابا حیران رہ گئے اور بولے، یہ کیا، اتنے خوبصورت کپڑے یہ کہاں سے آئے؟ پھر دونوں بھائی اپنی ماں اور ابا سے لپٹ گئے اور حضرت فاطمہ نے بچوں کی آواز خاموش کراتے ہوئے حضرت علی کو پورا واقعہ سنایا۔ حضرت علی یہ سن کر سجدے میں گر گئے اور دعا میں کہنے لگے، اے اللہ، تیرے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں ہے، تو رحیم ہے، تو عظیم ہے، تو رحمت والا اور رحم کرنے والا ہے۔
پھر سجدے سے اٹھ کر انہوں نے حضرت فاطمہ سے پوچھا، جو درزی بن کر بچوں کے لیے کپڑے لائے تھے، کیا تم نے اسے پہچانا؟ کیا تم نے جان لیا کہ وہ کون تھے؟ حضرت فاطمہ الزہرا نے کہا، نہیں، لیکن اتنا یقین ہے کہ وہ اللہ کے بھیجے ہوئے کوئی فرشتے تھے، اس میں کوئی شک نہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، تم نے صحیح کہا، وہ کوئی اور نہیں بلکہ حضرت جبرائیل علیہ السلام تھے۔ یہ سنتے ہی حضرت فاطمہ کی زبان سے اچانک زور سے نکلا، اللہ اکبر، یہ کہتے ہوئے وہ سجدے میں گر گئے۔ انہیں دیکھ کر حضرت حسن اور حسین بھی سجدے میں گر گئے۔ پیارے دوستو، آپ سب سے گزارش ہے کہ اسے صدقہ جاریہ کی نیت سے دوسروں تک ضرور پہنچاؤ، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، فی امان اللہ۔